जवान हैं, नौजवानों में बर्दाश्त कम होती है और इजहार ज्यादा होता है, तो दो चीजें आपके माशरे को खूबसूरत बनाएं। आपका एक चारदीवारी है, या आपका घर है, या आपका मदरसा है, या आपकी रिहायशगाह है, या आपका सकन है, या आपका हॉस्टल है, जो इसको नाम दे दो। बहरहाल इस वक्त आप एक खानदान के 400 अफराद जहां जमा हो, अपने उस्तादों समेत, यहाँ के खुद्दाम समेत, इसमें जो खूबसूरती आएगी इज्तमाई तौर, इनफरादी खूबसूरती है कि बुनियाद अच्छी हो, वो नमाज, जिक्र, तिलावत, और इज्तमाई खूबसूरती आएगी आपके अच्छे अखलाक से, आपके अच्छे अखलाक, आपके मेरे अच्छे अखलाक, बर्दाश्त, बर्दाश्त कर सह जान पी जान, बहुत बड़ी ताकत बनेंगे आप अगर आपको सहना आ गया और बर्दाश्त करना आ गया। क्योंकि जब आप बर्दाश्त करते हैं ना, तो अंदर में एक ताकत पैदा होती है, वो ताकत आपकी रूह को परवाज देती है और अगलों के लिए तस्खीर का काम देती है। पर अगर आप फट गए तो बम के फटने से क्या होता है, तबाही आती है। जब आप फटेंगे या मैं फटूंगा तो मुआशरे में तबाही आ जाएगी। तो इसके लिए आप दो चीजों का एहतमाम फरमाएं, एक अपनी जबान की हिफाजत फरमाएं, आप इस 400 के मुआशरे में कोई गीबत करने वाला ना हो, कोई झूठ बोलने वाला ना हो, कोई किसी को तंज करने वाला ना हो, ताना देने वाला ना हो, ऐसी बात जो किसी के दिल पे जाके चोट मारे उससे आप अपनी जबान को साफ करें। कभी इस पे काबू पा सकेंगे, कभी नहीं, कभी रह जाएगा, कभी हो जाएगा। तो जब हाथ से निकल जाए बात, तो फिर अल्लाह ने हमारे लिए तौबा का दरवाजा रखा है, दो नफल पढ़ो, अल्लाह से माफी मांगो, जिस पर ज्यादती हो उस पर जाके माफी मांगो, इससे आपके मिजाज में ठहराव आ जाए, ठहराव आ जाए। तो मैं आप सब से ये गुजारिश करता हूं कि इस माशरे में आप अपनी जबान पे काबू पाना सीख लें, बराए मेरे बहुत फायदा होगा। एक जिंदगी गुजरी है, शाम करीब है, तो पूरी जिंदगी के तजारब निचोड़ भी उसमें शामिल हैं, और तजारब निचोड़ को गोली मारो और दीवार पर डाल दो, मेरे नबी का फरमान उसके लिए काफी है कि आपने फरमाया कि दो चीजों की जमानत दे दो, मैं जन्नत की जमानत देता, एक तुम्हारे जो दो जबड़ों के दरमियान है, एक तुम्हारी दो टांगों के दरमियान है, इसे पाक कर लो, मैं जन्नत का जामिन बन जाता। और माज़ इब्ने जबल से फरमाया कि तुम्हें पूरे दीन का निचोड़ बताऊं, कजी क्या तो आपने इस हदीस को मैंने पता नहीं हजारों लाखों दफा बयान कर दिया है, और हर दफा बयान किया है कि अच्छा ये ऐसे करके क्यों फरमाया, ये पहले किया फिर कहा, कुफ़ाहादा, और कहा किसको है, जिनके बारे में आता है कि इस उम्मत के उलमा का झंडा क्यामत के दिन माज बिन जबल के हाथ में होगा, इतने बड़े अब 18 हिजरी में इंतकाल हुआ, 1434 हिजरी में मैं उर्दन गया तो उनकी कब्र से खुशबू आ रही थी, 1400 साल गुजर गए उनकी कब्र से खुशबू का आना बंद नहीं हुआ, इतने बड़े आदमी को कैसे समझाया, बच्चे की तरह, माज इस जबान पे काबू। तो आप सबको, अपने आप को भी कहते हैं, वो अरब खतीब कहते हैं उसीकुम नफ्सी अव्वलन वैयाकुम करके आमतौर पे खुतबा शुरू करते हैं, तो मैं भी अपने जात से शुरू करके आपसे यह अर्ज करता हूँ बच्चों कि अपनी जबान पे काबू पाना सीख, यहाँ इसकी मश्क कर लो। ये छोटा सा मैदान है, छोटा एक तालाब में है, आप तालाब यहां से निकलकर आप एक समंदर में कूदेंगे, जहां पे रिश्तों की फहरिस्त होगी, ताल्लुकात की फहरिस्त होगी, नागवारियों के खौफनाक खारदार कांटे होंगे, कहीं कहीं फूल मिलेंगे, वरना कांटों से भरा जहान है। अगर आपने यहां प्रैक्टिस कर ली तो फिर आप उस मैदान में जाकर इंतहाई खूबसूरत मुआशरे का फर्द बन जाएंगे। अखाड़े में उतरने से पहले कसरत की जाती, पहले वो
کرتے ہیں کیا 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 کرتے ہیں، پھر جا کے وہ اکھاڑے میں اترتے ہیں، گھنٹوں گھنٹوں اس کی مشق کرتے ہیں، اس کے لیے ویٹ اٹھاتے ہیں، اس کے لیے کیا کچھ کرتے ہیں، پھر جا کر وہ اکھاڑے میں اترتے ہیں۔ آپ کو جتنے بھی ہے، کسی کے پاس 2 سال ہیں، کسی کے پاس 4 سال ہیں، کرنے کو تو ایک دن بھی بہت ہوتا ہے اگر اللہ تعالیٰ دل کی آنکھ کھول دے۔ یہاں آپ یہ سیکھ لیں، نہ کریں نہ سنیں، سننی بھی نہیں، کسی کی برائی مت سنیں، کسی کی برائی مت سنیں، آپ خوشحال رہیں گے، پر امن رہیں گے۔ کسی کی برائی نظر آئے تو آنکھیں بند کر لیں، اندھے ہو جائیں گے، اس کی اصلاح کے چکر میں نہ پڑیں، آنکھوں پہ اپنے پردہ ڈال لیں۔ ایک صحابی کہہ رہے ہیں، اريد ان يسرني ربي يوم القيامه، میں چاہتا ہوں اللہ قیامت کے دن میری پردہ پوشی فرمائے۔ آپ جواب دے رہے ہیں، استر عیوب اخوانک یسرک ربک یوم القیامه، تو اپنے بھائیوں کے عیب چھپا، اللہ تیرے عیب چھپائے گا۔ ایک یہ بات، نہ کسی کی کمی بولو، نہ سنو، نہ دیکھو، تو آپ کے دل کا برتن صاف رہے، خوش رہو گے۔ جب بولو گے، جب سنو گے، جب دیکھو گے، پھر آپ کے دل میں زہر بھر جائے گا، نفرت بھر جائے گا، غضب بھر جائے گا، کینہ بھر جائے گا، حسد بھر جائے گا، بغض بھر جائے گا۔ تو بہت بڑی چیز میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اپنی زبان پہ آپ قابو پانا سیکھ لیں، تو آپ کا اپنا بھلا ہے۔ جب آپ عملی میدان میں جاؤ گے تو آپ کے پاس ایک طاقت ہوگی، کبھی بیوی کے رویے ایسے، کبھی اولاد کے رویے، کبھی ماں باپ کے، کبھی بھائیوں کے، کبھی رشتہ داروں کے، کبھی پڑوسیوں کے، کبھی ساتھیوں کے، تو آپ کو اللہ تعالیٰ ہمت دے گا کھڑے ہونے کی۔ تو ایک تو آپ سب بچے اس کی نیت کرو کہ زبان پہ انشاءاللہ قابو پانا، ٹھیک ہے، سچ بولنا ہے، جھوٹ نہیں بولنا، جھوٹ لعنت ہے ہر انسان کے لیے، اچھے بول بولنے، غیبت نہیں کرنا، بہتان نہیں باندھنا، کسی کو بے عزت نہیں کرنا، کسی کی بے اکرامی نہیں کرنا، کسی کی اصلاح کے چکر میں اس کے عیب نہیں پکڑنا، بس اپنے دن رے دنیا اپنی دھن۔ دوسری عرض یہ کرنی ہے، یہ بھی ایک حدیث پاک کا مضمون ہے، کہ اس دل کو بچوں صاف رکھو، اس میں کسی کی نفرت نہ آنے دو، کسی کا بغض نہ آنے دو، کسی کا حسد نہ آنے دو، کسی سے کینہ نہ رکھو۔ بغض اور شحن، بغض ہے صرف نفرت، اور شحن کینہ، کہ نفرت کے ساتھ نقصان پہنچانے کا بھی چکر ہو، کہ کسی طرح اس کی ٹانگ کھینچو، کسی طرح اس کی ٹانگ کھینچو۔ تو دل کو صاف رکھو، اور ہر معاملہ کرنے والے کی تاویل کرو، تاویل کرو۔ میرے چھوٹی عمر میں مجھے شہرت مل گئی، ایک دم مل گئی، ایسے کر کے۔ تو جہاں محبت کرنے والے ہوتے ہیں، پھر وہیں انسانی فطرت ہے، حسد بھی آتا ہے، نفرت بھی آتی ہے، بہت کچھ آ جاتا ہے کہ یہ کیوں، یہ کیوں۔ تو مجھے ایک بہت بڑی مشکل کا سامنا کرنا پڑا، جھوٹے الزام اور بہتان، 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 ہذا سبحانک ہذا بہتان عظیم، ایسا قصہ۔ تو میری پیشی ہو گئی مولانا جمشید صاحب کے پاس، تو فرمانے لگے، تو کیا سوچتا ہے کہ انہوں نے یہ کیوں کیا ہے؟ تو میں نے کہا، یہ حسد ہے اور کیا ہے، اللہ ان کی قبر روشن فرمائے، واللہ اس کے سوا کچھ نہیں تھا، لیکن اور میرے استاد کو بھی پتا ہے کہ اس کے سوا کچھ نہیں۔ کہا، نہیں بیٹے، یہ مت کہو کہ حسد، یہ کہو کہ تیری اصلاح کے لیے انہوں نے یہ کیا ہے۔ میں کہا، اچھا استاد جی، آپ فرماتے ہیں تو میں تسلیم کرتا ہوں، میری اصلاح کے لیے کیا ہے یہ، انہوں نے مجھے پہلی ضرب لگائی تھی منفی خیالات کو توڑنے کی اور مثبت سوچ سوچنے کی۔ تو اس دل کو سب کی نفرت سے صاف کرو، سب کے بغض سے، سب کے حسد۔ پہلے حدیث بھی سن لو، یا بنی انس، انس، ان استطعت یا ان قدرت ان تصبح وتنسی
ولی صفی قلب کا غش لاحد ففعل ثم قال یا بنی وذلک من سنتی ومن احب سنتی فقد احبنی ومن احبنی کان معی فی الجنت او کما قال ان قدرت ان تصبح و تم سے. ان قدرت میں اشارہ ہے کہ کام مشکل ہے, جان لگے گی, پسینے آئیں گے. تصبح و تم سے میں اشارہ ہے کہ موت تک کرنا پڑے گا, ایک دن کا نہیں ہے. جیسے کپڑے آج دھلے ہیں, یہ دو دن, کل انہیں پھر دھونا پڑے گا, پرسوں پھر دھونا پڑے گا, کیونکہ میلے ہو جاتے ہیں, پھر دھونا پڑے گا. تصبح و تم سے میں اشارہ ہے کہ یہ کام ساری زندگی کرنا پڑے گا. کیا؟ کہ اپنے دل کو سب کی نفرت سے, غش سے, کھوڑ سے, غل سے پاک کرو. اور آپ عجیب رحمت للعالم, اپنے نبی کی رحمت للعالمین دیکھو, آپ نے فرمایا لے احد, لے مسلم, لے مومن, نہیں لے احد. لے احد میں ساری دنیا آ گئی نا, غیر مسلم بھی آ گئی کہ نہیں آ گئی, ٹھیک. کہ تیرے دل میں کسی کے لیے کھوٹ نہ ہو, صاف کرو. تو میں آپ دوسری گزارش آپ بچوں سے یہ کروں گا کہ اپنے دل کو صاف رکھنے کی محنت کرو.